جناب یہ وہ مسئلہ ہے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیام کا بنا. یہ دیکھیں یہ خوبصورت نظارے, یہ منظر. اس طرف اس عمارت کے پیچھے جبل برکان ہے. جبل برکان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے مطابق جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جنت سے اتارا گیا. یہ مقدس وادی, یہ خوبصورت نظارے, اور یہ ہے جناب مقام جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی قیام کا بنا. سرکار نے یہاں قیام فرمایا, اور اس کے بارے میں سیرت نگاروں کا یہ کہنا ہے کہ مصطفی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہ جناب اس نظارے اور اس منظر کی میں آپ کو امانت دے رہا ہوں, اور دوسرے مسلمانوں تک بھی, ہمارے بہن اور بھائیوں تک بھی اس منظر کو پہنچائے. جناب اس طرف سے حضور تشریف لائے اس پہاڑ کے اوپر, ڈاکٹر سبوہی کے مطابق تقریباً 30 کے قریب نشانیاں ہیں. اللہم صلی اللہ علیہ محمد مبارک وسلم علیہ, اللہ اکبر. اور حضور نے اس پہاڑ پہ کھڑے ہو کے اس کا منظر لیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہاڑ پہ کھڑے ہو کے تمام وادی کا منظر دیکھا, اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام یہاں پہ ہوا. اس کے بعد حضور آگے کی منزلوں کو تشریف لے گئے. اللہم صلی اللہ علیہ محمد بارک وسلم.